आगा जानी इसको पुचकारती हुई इसके करीब गई तो वो बिल्ली की तरह इनके पैरों में लौटने लगी और चारों हाथों पैरों के बल बिल्ली की तरह खड़ी हो गई। इसकी आवाज़ धीमी घराहट में बदल गई। जैसे ही इस पर मेरी नज़र पड़ी, मैं दिल ही दिल में आयतल कुर्सी का विर्द कर रहा था। आगा जानी ने इसकी जंजीर का ताला खोला और मुझसे कहा कि अजान मियाँ, ये जंजीर पकड़े जो अभी तक इसके पैरों में पड़ी हुई थी। मुझे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई। मजबूरन मुझे वो जंजीर थामनी पड़ी। मुझे ये लगा कि बिल्ली नुमा लड़की अभी मुझ पर झपट पड़ेगी, मगर आगा जानी मुसलसल इसके सर और कमर पर हाथ फेरकर इसे पुचकार रही थी। हम इसे किसी चौपाहे की तरह चलाते हुए कमरे से बाहर लेकर आए, जहां एम्बुलेंस के साथ आए रजाकार मौजूद थे। इस लड़की के पाँव में जख्म की वजह से इससे चला नहीं जा रहा था। रजाकारों ने आगा जानी से कोई बात की और एक ने बढ़कर इस लड़की की कमर के नीचे एक इंजेक्शन घोंप दिया। वो घुराती हुई इस पर झपटी, मगर मेरे हाथ की जंजीर उसी टाइम मेरे हाथों से छूट गई और इसकी आहन आहन रजाकारों को सख्त नुकीले दांतों से इसने जख्मी कर दिया। दूसरे रजाकारों ने बढ़कर इस लड़की को काबू किया, मगर अब तक इंजेक्शन के ज़ेरे असर लड़की के आसाब ढीले पड़ चुके थे और वो बेजान हो गई। इस सारे अमल के दौरान मैं तमाशाई बना खड़ा देखता रहा। ये लड़की और ये हालात अभी तक मेरी समझ में नहीं आ रहे थे। आगा जानी की आंखों में आंसू थे। वो इस तरह से उसे होश में लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन फिर भी वो बूढ़ी औरत थी, बुजुर्ग खातून थी, फूट फूट कर रो दी। सूरत हाल ऐसी थी कि अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि असल में मामला क्या है। इतनी देर में लड़की को स्ट्रेचर पर जकड़कर एम्बुलेंस में सवार किया जा चुका था। मैं और आगा जानी दूसरी गाड़ी में अस्पताल रवाना हुए। सारे रास्ते वो रोती रही। मेरे पास अनगिनत सवाल थे, मगर ये मुनासिब वक्त नहीं था। अस्पताल पहुंचकर आगा जानी ने मतलूबा डॉक्टर से रब्ता किया और लड़की को एडमिट कर लिया गया। अंदर इस लड़की के जख्म साफ किए जा रहे थे और आगा जानी के साथ मैं बाहर बैठा था। आगा जानी किसी न किसी तरह से बात करना चाह रही थी। वो अभी मुझसे कोई बात करती, तभी एकदम से उन्होंने एक कॉल मिलाई। सलाम दुआ करने के बाद कहने लगी, ज़ेबा के पैर का जख्म नासूर बनता जा रहा है। मैं उसे वहाँ से उठाकर इधर अस्पताल में ले आई हूँ। जब वो किसी से बात कर रही थी, मैं उठकर जाकर फासले पर खड़ा हो गया। मुझे सिगरेट की बहुत तलब हो रही थी। रात के 9 बज रहे थे, मगर भूख तो क्या, मेरी तो प्यास भी उठ गई थी। तो इस लड़की का नाम ज़ेबा है। हो सकता है वजाहत हमदानी की पहली बीवी हो, जिसे कैद कर दिया गया हो और दूसरी शादी उसने रचा ली हो। ये भी हो सकता है कि कोई नौकरानी हो जिसको अजियतें दे देकर इस हाल में पहुंचा दिया गया हो, या फिर कोई खाला पुप्पो ज़ात भी हो सकती है जिसके नाम की तमाम जायदाद होगी और हमदानी ने इसकी केयर की सारी केयर टेकर बन गई होंगी। कुछ भी हो सकता है। आजकल के इस बीमार मुआशरे में ऐसे जराइम तो आम हैं, लेकिन अगर ऐसा होता तो इस मौलवी का क्या किरदार था इस सारे खेल में। ये सब जानते बूझते हुए भी मैं कुछ नहीं कर पा रहा था। मैं आखिर उनका दर्द कैसे कम कर सकता था। सोच सोच कर मेरी कनपटियाँ दुखने लग गई। एक बार फिर इसकी वहशतनाक सूरत हाल मेरी आंखों के आगे आ रही थी। साफ रंगत, चमकदार आंखें, स्याह लंबे बाल। अगर वो नॉर्मल होती तो वाकई बहुत हसीन दिखती, मगर मौजूदा हालत में इसका तस्वुर और इसका जिस तरह से झपटना वो दिल दहला देता है। सिगरेट ख़त्म करके मैं आगा जाने के करीब टहलने लग गया। अभी तक वो बात कर चुकी थी और अपनी आंखें अपने दुपट्टे से साफ कर रही थी। मैं इस कदर परेशान था कि अब मैं क्या करूं। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैंने फिर भी इखलाकियात को मद्देनज़र रखते हुए उनसे पानी का पूछा तो उन्होंने इनकार कर दिया। इसी तरह से उनके चेहरे के ऊपर एक नासोगवार सी वहशत छाई हुई थी। ज़ेबा जिस कमरे में थी, इसके दरवाजे को घूरती हुई अजीबोगरीब बातें मेरे जहन में आ रही थी। तभी उन्होंने कहना शुरू किया, ज़ेबा मेरी बेटी, मेरी बेटी, हाँ मेरी बेटी, वजाहत से 4 साल छोटी। आप इस कश्मकश में हैं। आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? वो शायद मुझसे कुछ छुपाना चाहती थी या सब कुछ बताना चाहती थी। इस परेशानी के आलम में मैं सिर्फ उनकी हमदर्दी ही कर सकता था। तभी वो कहने लगी, अजान मियाँ, आप हमारे मोहसिन हैं। आपने हमारी इस परेशानी के आलम में मदद की। आगा जानी, मैं शुरू से इस मामले को जानना चाहता था। मैं इस राज की तह तक जाना चाहता था, मगर क्योंकि आपका निजी मामला था तो मेरी हिम्मत नहीं हो सकी
کہ میں آپ سے اس بارے میں پوچھ سکوں کیا زیبا جی بیمار ہیں یا کوئی نفسیاتی بیماری ہے؟ آغا جانی کے چہرے پر تاثر پھیلا دیکھا اور میرا دل اس بات کا یقین کر رہا تھا کہ وہ بہت دکھ میں ہیں۔ اولاد کی یہ حالت ہو تو ماں پر کیا گزرے گی، اس کا اندازہ مجھے تھا، لیکن پھر بھی میں کیا کرتا، میری زبان سے یہ سوال پھسل گیا۔ وہ گویا ہوئی، کاش اذان میاں ایسا ہی ہوتا، یہ کوئی بیماری ہوتی تو ہم دنیا کے بہترین ڈاکٹروں سے رابطہ کرتے، زیبا کو ٹھیک کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے، مگر اب ہم نا امید ہو چکے ہیں۔ یہ کوئی بیماری نہیں ہے، نفسیاتی مریضوں کے گھر میں ایسی ہی ناگوار بدبو ہوتی ہے جیسے آپ کے ہمدانی ہاؤس میں محسوس کی ہے میں نے۔ آغا جانی ہر بات میرے سامنے صاف کرتی جا رہی تھی۔ ہم نہیں چاہتے تھے کہ آج سیب کی خبر لوگوں کو ہو اور ہماری بیٹی کا تماشا بنے۔ وہ پہلے ہی بہت ذلت سے دو چار ہے اور اس کی وجہ سے ہم لوگ بھی۔ کیسے ذلت آغا جانی؟ اور یہ کیا حال سیب؟ وہ سب کچھ بتانے پر آمادہ تھی، مگر میری بے چین فطرت مجھے سوال کرنے پر بار بار مجبور کیے جا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے آ کر بتایا زیبا کے پاؤں پر بینڈیج کر دی گئی ہے، مگر زخم سڑنے کی وجہ سے زیبا کو تیز بخار بھی تھا اور معدے میں انفیکشن بھی، ہمیں رات ہسپتال میں ہی رکنا تھا۔ ڈاکٹر نے آ کر بتایا زیبا کے پاؤں کی بینڈیج کر دی گئی۔ یہ سن کر آغا جانی کو کچھ سکون ہوا۔ اس صورتحال میں آغا جانی کو میں تنہا ہسپتال چھوڑ کر جانا مناسب نہیں سمجھ رہا تھا، اور گھر جا کر بھی مجھے کون سا سکون مل جانا تھا۔ رات اسی ششو پن میں گزرتی کہ آخر سچائی کیا ہے، اور میں یہی سوچتا رہتا کہ مجھے وہاں پر رک جانا چاہیے تھا۔ سو میں نے ان سے کہا کہ اگر وہ چاہیں تو زیبا کے روم میں آرام کر لیں، میں باہر بیٹھا ہوں۔ آغا جانی نے زیبا سے ملنے کی خواہش کی اور ہم اس کمرے کی طرف بڑھے، باہر ہی رک گئے، مگر انہوں نے اشارے سے مجھے بھی اپنے ساتھ بلا لیا۔ ہسپتال کے اس کمرے میں زیبا کی موجودگی کو بامشکل 2-2.5 گھنٹے ہی گزرے تھے، مگر اس کمرے میں بھی وہی ناگوار بدبو بس چکی تھی۔ یہاں ٹھہرنا محال تھا۔ وہ بیڈ پر بھی شکنجوں میں جکڑی ہوئی تھی، ایسے لگ رہا تھا اس سے اب کوئی خطرہ نہیں، شاید وہ سو رہی تھی۔ آغا جانی محبت سے اس کے ماتھے پر ہاتھ پھیر رہی تھی، پیار کر رہی تھی، اور ان کی آنکھوں سے آنسو رواں دواں تھے۔ خود کو اس لمحے میں بہت بے بس محسوس کر رہا تھا۔ ہم کمرے سے باہر آ گئے۔ آغا جانی نے خود کو قدرے سنبھال لیا تھا۔ اسی اثنا میں وجاہت ہمدانی کی 2 کالز آ چکی تھیں اور وزر نگار بھی گھر پہنچ کر کال کر چکی تھی۔ میں اور وہ کمرے کے باہر بیٹھے تھے۔ آغا جانی نے زیبا کے بارے میں بات شروع کی، کہنے لگی میری بیٹی بہت لاڈلی اور بہت ناز و نخروں سے جوان ہوئی ہے، اب اس کی یہ حالت دیکھ کر میرا دل کٹ جاتا ہے۔ اذان میاں، اولاد جب جوان ہو جائے تو اس کا یہ دکھ دیکھ کر ماں باپ کے دل پر بہت تکلیف آتی ہے۔ وہ بچپن سے ہی بہت ڈرپوک تھی، اندھیرے اور اکیلے رہنے سے ڈرتی تھی، ہر وقت میری جان سے لگی رہتی تھی۔ آغا جان کے ساتھ ہم فیصل آباد کے رہائشی تھے، بہت بڑی حویلی اور بہت حسین لان تھا ہمارا۔ آغا جان کو باغبانی کا بہت شوق تھا، سارا لان انہوں نے اپنے ہاتھ سے ہی بویا تھا۔ زیبا اس وقت 7 سال کی تھی، وجاہت 11 سال کا۔ یہ دونوں بچے ہی ہماری زندگی کی رونق تھے۔ گرمیوں کے دنوں میں اکثر ایک کالی بلی ہمارے لان میں آ کر رہنے لگ جاتی تھی۔ یہ اتنی کوئی خاص بات بھی نہیں تھی، مگر آغا جانی کو بلیوں سے چڑ تھی، ان کی حرکتیں دیکھ کر، اور وہ ان کی ناپاکی اور نجاست سے بہت زیادہ تنگ تھے، مگر جانوروں کو کون روک سکتا ہے۔ وہ بلی آ کر ہمارے لان کی کیاریوں میں بیٹھ جایا کرتی تھی، اور ہم سب یہ بات محسوس کرتے تھے کہ وہ ٹکٹکی باندھے سب کو دیکھتی رہتی تھی جب بھی ہم لان میں جا کر بیٹھتے تھے یا بچے کھیل رہے ہوتے تھے۔ اس کا دیکھنا بہت پرسرار سا لگتا تھا۔ اسے بھگانے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی تھی، مگر وہ ہرگز نہیں ڈرتی تھی۔ آغا جانی کی غیر موجودگی میں اکثر خان سامہ بھی یہی کہتا تھا، اور جا کر بلی کو دودھ بھی ڈال دیتا تھا۔ بے زبان جانور ہے، رحم آ جاتا تھا۔ ایک دن دونوں بچے فٹ بال سے کھیل رہے تھے، بال اس منحوس کے پاس جا کر گری، زیبا بال اٹھانے کے لیے بھاگ گئی۔ آغا جانی گملوں کی گوڈی کر رہے تھے، ان کے ہاتھ میں ایک کھرپی تھی۔ زیبا جیسے ہی بال لینے کے لیے کیاری کے نزدیک گئی، اس بلی نے زیبا پر حملہ کیا۔ آغا جانی نے کچھ سوچے سمجھے بغیر ہی ایک کھرپی زور سے اس بلی کو دے ماری۔ نشانہ اتنا ٹھیک لگا کہ سیدھا بلی کی گردن اس کے تن سے جدا ہو گئی اور دور جا کر گری، اور وہ بلی کیاری میں ہی تڑپتی رہی۔ بچے بری طرح سے سہم گئے تھے۔ بلی رو رہی تھی، وہی منحوس آواز سنی ہے نا آپ نے؟ میں نے کسی معمول کی طرح سر اس بات میں ہلا دیا۔ بلی روتی رہی،
ہم یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گئے. ہمیں ہمت نہیں تھی کہ اس کو اٹھاتے. آغا جان نے چوکیدار سے کہا کہ ایک بوری منگوائی اور چوکیدار نے اس بلی کو بوری میں ڈال کر کہا کہ اب اس کو باہر جا کر پھینک دو. آغا جان اسے مارنا نہیں چاہتے تھے، بس یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ انہیں خود بھی سمجھ نہیں آئی. اس طرح زیبا بہت ڈری ہوئی تھی. اسے بخار آ گیا. ہم بہت پریشانی میں آ گئے. سارا ہفتہ ڈاکٹر حکیموں کے چکر کاٹتے رہے. اسی دوران آغا جان کو بھی بہن کی بیماری ہو گئی. پتہ ہی نہیں چلا. زیبا کے صحت یاب ہونے کے بعد غور کیا گیا. وہ اکثر بیٹھے بیٹھے چونک جاتے اور اپنے آگے پیچھے دیکھنے لگتے جیسے کسی کو ڈھونڈ رہے ہوں. کبھی کمرے کھول کر تلاشی لیتے، کبھی کھڑکی کھول کر دیکھتے. راتوں کو اٹھ کر بیڈ کے نیچے، صوفوں کے نیچے جھانکتے. مجھے یہ سب بہت عجیب لگ رہا تھا. ڈاکٹروں کی محنت رنگ لائی. زیبا تو صحت یاب ہونے لگی. آغا جان ایک پل بھی اسے اکیلا نہ چھوڑتے. ایک دن صبح کو 11 کا وقت تھا. آغا جانی اور زیبا معمول کے مطابق لان میں کھیل رہے تھے. میں وجاہت کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی. مجھے سپر اسٹور سے کچھ سامان خریدنا تھا. جب میں گھر واپس آئی تو کیاری کے پاس